الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رمضان المبارک کے مہینے میں ہم نے بات کی تھی کہ اس کا جو مقصد ہے جو objective ہے وہ ہم نے کیا achieve کرنا ہے جو کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لعلکم تتقون کہ اس کا مقصد کیا ہے کہ تم تقوی اختیار کرو تمہاری زندگی میں تقوی آ جائے اور تقوی کے بارے میں ہم نے کیا بات کی تھی کہ ہر وہ چیز تقوی ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سے رکنے کا حکم دیا جب یہ سب چیزیں کریں گے تو ہم تقوی کے اس آبجیکٹیو کو اچیو کر لیں گے. اب تقوی حاصل کرنے میں جہاں پر عبادات کے بارے میں ہم نے پہلے بات کی بہت ساری عبادات ہیں جس میں نماز بھی ہے روزہ اٹ سیلف ایک عبادت ہے جو کہ تقوی حاصل کرنے میں ہمارے لیے مددگار ہے. اسی طریقے سے عبادات کے ساتھ ساتھ دوسرا اسپیکٹ ہے زندگی میں جس پہ ہم نے فوکس کرنا ہے وہ ہے اخلاقیات, وہ ہے معاملات, یعنی لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرنا, لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کرنا, لوگوں کے ساتھ اچھی طرح بات کرنا, لوگوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا, لوگوں کی مدد کرنا, لوگوں کے مشکلات میں ان کے کام آنا, یہ ساری چیزیں بھی اخلاقیات اور معاملات سے ریلیٹڈ ہیں جو کہ ہمارے تقوی کو حاصل کرنے میں بہت ضروری ہیں. اب رمضان میں چونکہ صبر اور اخلاق دونوں آپس میں ملتے جلتے ہیں کہ اگر صبر کریں گے تو تبھی اخلاق ہوگا, اگر صبر نہیں کریں گے تو اخلاق بھی حاصل نہیں ہو سکتا. تو اکثر ایک بات سننے میں آتی ہے, ہم لوگ کہتے ہیں یار کہ میٹر گھوم جاتا ہے. تو یہ جو ایک کام یہ کرنا ہے کہ رمضان میں اپنے میٹر کو کنٹرول رکھنا ہے, کیونکہ جب ہوتا ہے نا کہ کے ای ایس سی کا یا واپڈا کا میٹر جب ہمارے گھر میں جو انہوں نے لگائے ہوئے ہوتے ہیں اگر وہ تیز گھومنا شروع ہو جاتا ہے تو ہمیں ٹینشن شروع ہوتی ہے, کیونکہ میٹر ان کا گھومتا ہے تو جیب پہ ہمارے جو ہے نا وہ لوڈ آتا ہے, کیونکہ بل کس نے پے کرنا ہے, ہم نے پے کرنا ہے. تو وہ جب میٹر اگر تیز گھومنا شروع ہو جائے, اس میٹر میں کوئی مسئلہ آ جائے تو فوراً بھاگتے ہیں ہم کمپلینٹ کرنے کے لیے, انہیں بتاتے ہیں کہ بھائی آ کے اپنا میٹر ٹھیک کرو, کیونکہ تمہارا میٹر اگر ٹھیک نہیں ہوا تو ہمارا تو جو ہے نا وہ ہم لوگ فلیٹ ہو جائیں گے, کہ سارے کا سارا بل ہم نے پے کرنا ہے. تو فکر ہوتی ہے. اسی طریقے سے یہ چیز سوچ کے رکھیں کہ ہمارا جب میٹر پھرتا ہے تو عین ممکن ہے کہ ہمارا میٹر پھرنے کی وجہ سے کسی اور کو تکلیف پہنچ رہی ہو. وہ میٹر پھرتا ہے تو ہماری جیب پہ جب زور پڑتا ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے. تو ہمارا میٹر جب پھرے گا تو عین ممکن ہے کہ ہمارا میٹر پھرنے کی وجہ سے کسی اور کو تکلیف پہنچ رہی ہو. تو اپنے میٹر کو کنٹرول کرنا ہے, ایک چیز تو یہ بڑی ضروری ہے رمضان میں. اور اپنا میٹر ہم خود ہی کنٹرول کر سکتے ہیں, باہر سے آگے کوئی کنٹرول نہیں کرے گا. تو اپنے میٹر کو کنٹرول کرنا, لوگوں کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آنا, اخلاق کے ساتھ پیش آنا. اور چونکہ اس چیز کے اوپر اتنا زیادہ زور نہیں دیا جاتا, عبادات پہ بہت زیادہ امفسائز کیا جاتا ہے لیکن اخلاقیات اور معاملات پہ کم بات کی جاتی ہے, تو اس کی جو ویلیو ہے اور امپورٹینس ہے وہ بھی ہماری زندگیوں میں کم ہوگی. اب ایک چھوٹا سا عمل ہے آپ کو بتا دوں کہ کسی سے اچھے طریقے سے ملنا, اچھے طریقے سے ملنا کہ آپ ایسے ملیں کہ آپ کے ملنے کی وجہ سے دوسرے شخص کو خوشی حاصل ہو. اب یہ ظاہری طور پہ کتنا چھوٹا عمل ہے لیکن اس کی کیا فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا کہ جو شخص بھی اپنے کسی مسلمان بھائی سے ایسے ملے کہ اس کے ملنے کی وجہ سے اس کو خوشی حاصل ہو تو قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص کو خوش کر دے گا. آپ کے ملنے کی وجہ سے اگر کسی کو خوشی حاصل ہوئی تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ کو خوش کر دے گا. یہ کتنی سی بات ہے, صرف چھوٹی سی بات ہے لیکن اس پہ ہم اس کو ہم اتنی امپورٹنس دیتے, ویلیو نہیں دیتے. اور یہ واقعی کسی کو مل کے خوشی حاصل کرنے کا مجھے احساس کب ہوا کہ جب میں ہنگیری گیا ہوا تھا تو وہاں پر جمعے کا دن ہم لوگ وہیں پہ تھے, تو جمعے کے دن کی نماز, جمعہ جب ہم نے پڑھنا تھا تو وہاں پر مساجد اس طرح تو نہیں ہے جیسے ہمارے ادھر ہوتی ہیں اور پاکستان میں ہوتی ہیں, تو وہاں پہ ہم نے مسجد بڑی مشکل سے ڈھونڈی اور ایک ہال تھا جس میں ہم نے نماز پڑھی. جمعے کی نماز پڑھ کے جب میں باہر آیا تو میں کھڑا انتظار کر رہا تھا, میرے ساتھ میرے کولیگ بھی تھے, میں نے کہا وہ بھی باہر آ جائیں تو پھر ہم لوگ آگے چلتے ہیں. تو میں کھڑا ہوا تھا تو اتنے میں اس میں وہاں سے مسجد میں سے ایک شخص نکلا جو وہاں کا لوکل لگ رہا تھا, دیکھنے میں فارنر تھا, ماشاء اللہ سے داڑھی رکھی, بڑا اچھا دیکھنے میں پتہ لگ رہا تھا, کوئی ریورٹ تھا غالباً اور مسلمان وہاں کا لوکل تھا. وہ وہاں سے نکلا میرے پاس آیا اور اس نے مجھے آ کے یوں گلے لگا لیا اور مجھے ملا, اور مل کے اس نے اتنے جوش سے مجھے ملا, السلام علیکم برادر, ہاؤ یو ڈوئنگ, ویئر آر یو فروم. وہ اتنے جوش سے ملا کہ میں تھوڑی دیر کے لیے پریشان ہو گیا لیکن پھر جب اس کا جوش دیکھا اور اس کا جو خلوص دیکھا
تو مجھے احساس ہوا اس دن کہ واقعی صرف کسی سے اچھے طریقے سے مل لینے سے بھی کتنی خوشی حاصل ہوتی ہے. تو کسی کو, اب میں اس کو جانتا نہیں تھا نہ وہ مجھے جانتا تھا, لیکن اس نے انیشیٹو لیا, وہ آ کے ملا, اور وہ اس کے جوش کو دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ایک مسلمان مسلمان ہونے کی حیثیت سے ملے. تو یہ ایک عمل تو چھوٹا سا لگتا ہے, لیکن آپ سے کیا فرمایا کہ آپ کے ملنے کی وجہ سے کسی کو خوشی حاصل ہوگی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو خوش کر دے گا. اسی طریقے سے اگر دنیا میں دیکھیں تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ کوئی شخص بڑا متقی پرہیزگار اللہ والا ہے, تو پہلا امپریشن کیا آتا ہے ذہن میں کہ کوئی شخص ہوگا جو سارا دن روزے سے رہتا ہوگا, ساری رات تہجد پڑھتا ہوگا, کیونکہ متقی پرہیزگار کا جو ایک کانسیپٹ ہے ہمارے یہاں تو سارے عبادات کے پوائنٹ آف ویو سے ہوتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ عبادات میں ہی وہ بہت آگے ہوگا. اب کوئی شخص سارا دن روزہ رکھے اور ساری رات قیام کرے تہجد پڑھے, کوئی آسان عمل نہیں ہے, یہ بڑا مشکل کام ہے. رمضان میں ہم سارا دن روزہ رکھتے ہیں اور رات کو جب 8 یا 20 تراوی پڑھ کے فارغ ہوتے ہیں تو اس وقت ہم کہتے ہیں بھائی بس میری بس ہو گئی ہے, لیکن ساری رات پھر دوبارہ کھڑے ہوں پھر روزہ رکھے سارا دن, تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن مثال کے طور پہ کوئی شخص یہ کر لے کہ وہ سارا دن روزہ رکھے اور ساری رات قیام کرے, رمضان کے علاوہ بات کروں, تو یہ بہت اوپر کا درجہ ہے. اب اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اس کا سلوشن بتایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم اس کے مقام کو پہنچو جس مقام پہ وہ ہے تو تم ایک کام کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اچھے اخلاق والا, اچھے اخلاق والا اپنے اخلاق کی وجہ سے اس شخص کا درجہ حاصل کر لیتا ہے جو سارا دن روزہ رکھتا ہو اور ساری رات قیام کرتا ہو. اچھے اخلاق والا اس کا درجہ حاصل کر لیتا ہے. تو اگر وہ درجہ حاصل کرنا ہے اور وہ کام نہیں کر سکتے, سارا دن روزہ نہیں رکھ سکتے, ساری رات قیام نہیں کر سکتے, تو اپنے اخلاق کو ہم اچھا کر لیں, ہمیں بھی اللہ تعالیٰ وہی درجات عطا فرمائے گا جو اس شخص کے درجات ہیں. تو یہ اخلاق کے اعتبار سے لوگوں کے ساتھ معاملہ ٹھیک کرنا, اچھے طریقے سے پیش آنا, اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بتایا افضل الاعمال, چار اعمال کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ جو افضل اعمال ہیں ان میں سے پہلا عمل کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے مسلمان بھائی کو خوش کرنا, اپنے مسلمان بھائی کو خوش کرنا. کوئی بھی ایسا عمل جس سے آپ کسی کو خوش کر سکتے ہیں, اپنی بات سے, اپنے الفاظ سے, اپنے رویے سے, اپنے ملنے کے انداز سے, آپ کی باڈی لینگویج, آپ کی بات کرنے کا طریقہ, یہ سب چیزیں کسی کی خوشی کا باعث بن سکتی ہیں. تو یہ آپ سے کیا فرمایا کہ افضل اعمال میں سے. دوسرا عمل کیا بتایا کہ اپنے مسلمان بھائی کا قرض ادا کرنا. اگر کوئی شخص مقروض ہے اور آپ کو پتا ہے کہ اب وہ قرضے کے نیچے دبا ہوا ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی استطاعت دی ہے کہ آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں, تو اس کے قرضے کو ادا کر دیں. اس کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ افضل عمل ہے. اور تیسرا عمل کیا فرمایا کہ کسی کی مدد کرنا, ضرورت کے وقت مدد کرنا, کہ اب اس کے پاس مالی تنگی آ گئی تو آپ نے اس کی مدد کر دی, آپ نے اس کو کسی طریقے سے فائنینشیل پرابلم آ گیا, آپ نے اس کے مسئلہ حل کر دیا, تو اس کی مدد کرنا, اس کی ضروریات کو پورا کرنا, اس کو کھانے کا ارینج, اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, کھانے کا ارینجمنٹ کر دیا, پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں, پہننے کا ارینجمنٹ کر دیا, تو اس کی ضروریات کو پورا کرنا, اس کے بارے میں بھی آپ نے فرمایا کہ یہ افضل اعمال میں سے ہے. اور چوتھا عمل کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, چوتھا عمل کیا فرمایا کہ اس شخص کی سختی اور تکلیف کو دور کرنا. کہ اگر اس شخص پہ کسی قسم کی کوئی سختی آ گئی ہے, وہ کسی تکلیف میں ہے, وہ بیماری کی حالت میں ہے اور وہ تکلیف میں ہے, تو اس کی تکلیف کو دور کرنا, اس کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ یہ بھی افضل اعمال میں سے ایک ہے. تو یہ چار اعمال ہیں جو آپ نے فرمایا کہ یہ افضل اعمال ہیں. تو لوگوں کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرنا, لوگوں پہ خرچ کرنا, اور غریب مساکین ضرورت مند لوگوں پہ خرچ کرنے کی عادت ڈالیں. کیونکہ ایک چیز یاد رکھیں کہ جو چیز بھی آپ خرچ کریں گے اللہ کے رستے پہ, غربا کے اوپر, اللہ تعالیٰ اپنے پاس نہیں رکھتا. میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. آپ مثال کے طور پہ آپ نے 1 لاکھ روپیہ کہیں پہ انویسٹ کیا. اب آپ کہتے ہیں میرے پاس 1 لاکھ روپیہ, اب میں سوچتا ہوں کہ میں 1 لاکھ روپیہ کسی بزنس میں لگاؤں. جب آپ کسی بزنس پہ 1 لاکھ روپیہ لگائیں گے تو اس 1 لاکھ روپے پہ آپ کو 3 آپشنز ملیں گی. یا تو 1 لاکھ روپیہ نقصان میں چلا جائے گا, لگایا نقصان ہو گیا ڈوب گیا, یا پھر 1 لاکھ لگایا تھا اور 1 لاکھ واپس آ گیا, جسے ہم کہتے ہیں بریک ایون, جتنا لگایا اتنا واپس آ گیا, یا تیسری آپشن کیا ہے کہ 1 لاکھ روپیہ لگایا تھا اس کے اوپر منافع ہو جائے گا, 20,000 منافع ہو گیا, 30,000 ہو گیا, 50,000 ہو گیا. تو یہ 3 آپشن میں سے کوئی ایک کام ہو سکتا ہے.
तो ये हम जब दुनिया में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं तो हमें कोई गारंटी नहीं होती कि ये वापस आएगा कि नहीं आएगा, कम आएगा ज्यादा आएगा उतना ही आएगा। लेकिन जो माल अल्लाह के रस्ते में खर्च किया जाता है, जो माल अल्लाह के रस्ते में खर्च किया जाता है गुरबा पे मसाकीन पे, अल्लाह सुब्हान ने कुरान में क्या फरमाया, मंजल्लज़ी युक्रिज़ुल्लाह कर्ज़न हसना, तुम में से कौन है जो अल्लाह को कर्ज़ हसना दे, यानी अल्लाह के रस्ते में खर्च करे, अल्लाह के रस्ते में खर्च करे। तो अल्लाह सुब्हान तआला क्या कहता है कि अल्लाह तआला हमें गारंटी देता है कि जब तुम खर्च करोगे, ये नहीं कहता कि तुम्हें नुकसान भी हो सकता है, अल्लाह तआला ने यह भी नहीं कहा कि जितना खर्च करोगे उतना वापस करूंगा, बल्कि अल्लाह सुब्हान तआला ने क्या फरमाया, फयुज़ाइफ़ लहू अज़अफ़न कसीरा, तुम जितना लगाओगे मैं उसको बढ़ा चढ़ा के तुम्हें वापस दे दूंगा। आप मामला जमीन पे मखलूक के साथ कर रहे होते हैं लेकिन आपकी डील असल में ऊपर आसमान पे अल्लाह के साथ चल रही होती है। आपने मखलूक पे खर्च किया, डील अल्लाह ताला कह रहे तुम खर्च मखलूक पे कर रहे हो, लेकिन डील मेरे साथ है तुम्हारी, तुम मेरी मखलूक पे खर्च करोगे मैं तुम्हें बढ़ा चढ़ा के वापस कर दूंगा। अब अल्लाह कहां से देगा, ये अल्लाह का मसला है। ये चीज हम अक्सर क्या करते हैं कि खर्च करते हुए पहले हम पूरे प्लान सोचते हैं, अच्छा मैं अगर ये खर्च करूंगा, मेरी तो नौकरी ऐसी है तो मुझे तो मजीद नहीं मिलेगा, मेरी तो नौकरी में पिछले एक साल से प्रमोशन नहीं हुई, दो साल से नहीं हुई, कहां से आएगा इसकी फिक्र नहीं करनी, ये मामला अल्लाह का है, अल्लाह पे छोड़ दो। आपका काम क्या है कि लोगों के ऊपर खर्च करो, जब आप खर्च करोगे अल्लाह किधर से देगा ये अल्लाह की जिम्मेदारी है, ये अल्लाह पे छोड़ दें। तो लोगों पे खर्च करने की आदत डालना, इससे भी अल्लाह सुब्हान तआला की खुशनुदी भी है, रजा भी है, दुनिया में भी हमें फायदा है और आखिरत में भी फायदा है। और रमजान मुबारक में दूसरे लोगों के इफ्तार का अरेंजमेंट करना, जितने लोगों को आप इफ्तार करा सकते हैं कोशिश करें उतने लोगों को, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इफ्तार कराना। अब आप सोचिए, मैं और आप रोजे ऐसे अगर रोजा रखते हैं पूरे महीने के 30 रोजे हैं अगर मिसाल के तौर पे, तो हम 30 से ज्यादा रोजे रख सकते हैं एक महीने में? नहीं रख सकते। 30 रोजे रखेंगे तो 30 का अजर मिलेगा, लेकिन मैं आपसे अगर ये कहूं कि आप 30 रोजे रखेंगे लेकिन आपको अजर 60 का मिलेगा, 30 रोजे रखेंगे अजर 60 का मिलेगा, कैसे? आप हर रोज एक शख्स को इफ्तारी कराएं, हर रोज एक शख्स को इफ्तारी कराएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जो शख्स भी किसी दूसरे शख्स को इफ्तार कराएगा, किसी रोजेदार को इफ्तार कराएगा, अल्लाह सुब्हान व तआला उस रोजेदार के बराबर अजर उस इफ्तार कराने वाले को भी देगा और उस रोजेदार के अजर में से कोई कमी नहीं की जाएगी। आपने 30 रोजे रखे और 30 लोगों को साथ हर रोज एक एक बंदे को इफ्तार कराया, तो अल्लाह की बारगाह में हमें अजर कितना मिल गया, 60 का। अब जो जितने लोगों को करवाता चला जाएगा उतना अजर बढ़ता चला जाएगा, ये हमारे ऊपर है। और सुबहान अल्लाह, अल्लाह सुबहान अल्लाह की जात पे कुर्बान जाएं। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि मैं जो रोजेदार जिसको तुम रोजा इफ्तार करा रहे हो मैं उसके अजर में से निकाल के तुम्हें दे दूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि उसके अजर में कोई कमी नहीं होगी और तुम्हें भी उतना ही अजर मिल जाएगा। तो ये अल्लाह की एक खास देन है। और एक चीज और करनी है कि जब इफ्तार करा रहे हों या किसी को कुछ भी खिला रहे हों, हमेशा वही चीज खिलाएं जो अपने लिए पसंद करते हैं। अक्सर और बेशतर क्या होता है, अपने लिए बना ली चिकन बिरयानी और गरीब बेचारों को जब देना है तो उनके लिए दाल रोटी, या खुद तो ताजा बना के अपने लिए खा लिया लेकिन दूसरों के लिए 3 दिन का बासी जो है वो दे दिया। अब जो बचा हुआ खाना है वैसे देना मैं मना नहीं कर रहा, क्योंकि गलत बात है, अगर पहले से पड़ा हुआ है वो भी एडिशनल दे दिया, लेकिन ये जो चीज अपने लिए पसंद करते हैं, अपने लिए बनाते हैं, उसमें से भी दें ताकि जो अपने लिए पसंद है उन लोगों के लिए भी वही पसंद करें। एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफा गो लाएगी, गो एक जानवर होता है, वो बड़ी सी एक छिपकली होती है ना, इसमें वो छिपकली को आप बड़ा सा साइज कर लें उसको गो कहते हैं, सहराओं में बहुत ज्यादा होती है और अरब बद्दू जो है उस वक्त के खाने में भी इस्तेमाल किया जाता है, खाया भी करते थे। तो किसी ने गो भेजी, जिस तरह हमारे यहां होता है कि किसी ने गोश्त भेज दिया, किसी को रान भेज दी, किसी को वैसी कच्ची, तो गो भेजी खाने के लिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गो को ना खाया ना मना फरमाया, खुद भी नहीं खाया और मना भी नहीं फरमाया। तो हताशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गो हम खुद तो नहीं खा रहे तो मसाकीन को दे देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा, जो चीज तुम खुद नहीं खाते उनको भी मत दो, जो चीज हम खुद नहीं खाते उनको भी मत दें। तो क्या मैसेज हमारे लिए कि जो चीज अपने लिए नहीं पसंद करते दूसरों को भी वो चीज मत दें। तो खुद जो खा रहे हैं मसाकीन पे, गुरबा पे, जिसको भी देना है वही चीज दें। तो इससे ये चीज है कि इससे इंशाल्लाह ताला
ایک تو اللہ کا کی طرف سے اجر اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو بات بتائی وہ بھی پوری ہو جائے گی. تو لوگوں پہ خرچ کرنا رمضان المبارک کے مہینے میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پہ عام دنوں میں بھی بہت زیادہ صدقہ کرنے والے تھے لیکن رمضان المبارک کے مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فیاضی بڑھ جاتی تھی, وہ بہت زیادہ نارمل روٹین سے بڑھ کے جو ہے وہ اللہ کے رستے میں صدقہ کرتے تھے, لوگوں کے اوپر خرچ کرتے تھے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, لعلکم تتقون, تقوی حاصل کرنے کے لیے عبادات بھی کرنی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے اخلاق, اپنے الفاظ, اپنی زبان, اپنے معاملات, لوگوں کے ساتھ خیر خواہی, لوگوں کی مدد, لوگوں کو افطار کرانا, مصیبت زدہ لوگ جو ہیں ان کے کام آنا, ان سب چیزوں کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے اور ان 30 دنوں میں ان کی پریکٹس کرنی ہے تاکہ ان 30 دنوں میں یہ پریکٹس کریں اور یہ چیز ہماری زندگی کا حصہ بن جائے اور آگے آنے والی زندگی میں بھی اس چیز کو لے کے چلیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.